بھی نہیں مانا جاتا ہے. تو یہاں ہم جو مخالفت کی بات کریں نا, یہ دین اور ملت کے اعتبار سے ہم بات کر رہے ہیں, نہ کہ جو عام چیزیں ٹرم ہوتی ہے کہ یہودیوں نے اینڈرائڈ یوز کیا ہم اینڈرائڈ نہیں کریں گے, یہودی آئی او ایس کر رہے تو ہم آئی او ایس یوز نہیں کریں گے, یہودی جو ہے فلاں یوز کر رہے تو ہم وہ ہتھیار یا وہ چیزیں یوز نہیں کریں گے, یہودی یہ ٹیکنالوجی یوز کر, ہم وہ مانا نہیں ہے, دینی اعتبار سے مانا ہے کہ یہود جس طرح سے حرکتیں کرتے, یہود نے جو ان کے انبیاؤں کے ساتھ کیا, یہودیوں کی جو حرکتیں ہیں یا یہود جس طرح سے چیزوں کو مانتے ہیں من مانی, ہم وہ نہیں کریں گے, ان کی مخالفت کریں گے. وہ انبیاؤں کو قتل کرتے تھے, ہم انبیاؤں کی اطاعت کریں گے. نصارا نے انبیاؤں کو خدا بنا دیا, ہم انبیاؤں کو خدا نہیں بنائیں گے, ٹھیک. تو یہاں مخالفت ہے, لیکن ڈریس میں بھی یقیناً مخالفت ہے. وہ کب ہوں گی؟ جب مذہبی ڈریس کی بات ہو رہی ہے, مذہبی ریلیجیس ڈریس کی بات ہو رہی ہے. اب